أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لکھ رہا ہوں نعت سرور سبز گنبد دیکھ کر کیف تاری ہے قلم پر سبز گنبد دیکھ کر لکھ رہا ہوں نعت سرور سبز گنبد دیکھ کر کیف تاری ہے قلم پر سبز گنبد دیکھ کر پھر نہ کیوں جھومے سناگر سبز گنبد دیکھ کر سناگر سبز گنبد دیکھ کر لکھ رہا ہوں نعت سرور سبز گنبد دیکھ کر کیف تاری ہے قلم پر سبز گنبد دیکھ کر آپ ہی سے آپ ہی کو مانگتا ہے یا نبی آپ ہی سے آپ ہی کو مانگتا ہے یا نبی آپ کا ادنا گداگر سبز گنبد دیکھ کر آپ کا ادنا گداگر سبز گنبد دیکھ کر لکھ رہا ہوں نعت سرور سبز گنبد دیکھ کر مسجد نبوی میں ہم